बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका भाई उल्फत रसूल जोया। बेस्ट नेशन एंटरटेनमेंट एंड आगाही प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक बेहतरीन कौम की तश्कील के लिए मैदान अमल में हैं और गाहे बगाए मुख्तलिफ बेहतरीन शख्सियात को बेस्ट नेशनल स्टूडियो में बुलाते रहते हैं ताकि उनकी बेहतरीन आरा और उनकी बेहतरीन जो तजर्बात हैं वो आप तक पहुँचाए जाएँ। तो आज हमने बेस्ट नेशन स्टूडियो में एक नावल कॉमेडियन जनाब तारक जैक्सन साहब को हमने मदऊ किया है। तारक जैक्सन साहब ने बहुत सारी इंटरनेशनल और नेशनल शख्सियत की प्रोडी की है बड़ी खूबसूरती के साथ, और ख़ासकर माइकल जैक्सन को इसने बहुत खूबसूरती से परफॉर्म किया है। इनकी इन्हीं सलाहियतों की वजह से हमने इन्हें बेस्ट नेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का एम्बेसडर भी मुकर्रर किया है, और साथ ही इन्हें बेस्ट नेशन मीडिया एंड वेलफेयर कोऑर्डिनेटर की जिम्मेदारियां भी दी हैं। तो हम बात करते हैं तारक जैक्सन से। जी तारक साहब, वेलकम एट बेस्ट नेशन स्टूडियो। जी, बहुत-बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे गुज़ारे हैं सर? आप अल्हम्दुलिल्लाह। तो पहले तो बहुत-बहुत शुक्रिया कि आपने जो है मुझे अपने शो में बुलाया और मुझे इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी दी और इतना बड़ा एज़ाज़ दिया कि मैं अपनी सलाहियतों को कौम की तालीम, तरबियत, सेहत और इसके लिए मैं काम कर सकूँ। तो मेरे तसव्वुर में नहीं था, मैं तो एंटरटेनर ही था। लेकिन बड़ा अच्छा लग रहा है मुझे कि आपने मुझे जो ओहदा दिया, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि इस ज़िम्मेदारी को निभा सकूँ। तारक जैक्सन, मुझे ये बताएं कि आप ये शोबिज़ की दुनिया में और ख़ासकर एज़ ए कॉमेडियन आपने कैसे ये फ़ैसला किया और उसमें कामयाबी हासिल की? ये बचपन से ही मैं स्कूल, कॉलेज से ही मैं मेरे अंदर एक एबिलिटी थी, एक कॉन्फिडेंस था, लेकिन शोहरत का शौक़ था और मेरी अखबारात में तस्वीरें छपें और मैं इंटरव्यू दूँ, ये जो इंटरव्यू मैं दे रहा हूँ, ये उसी का हिस्सा है। मेरी ये पैज ख्वाब था। आपने इतनी मुश्किल जो शख्सियत है माइकल जैक्सन, उसका कैसे इंतखाब किया? वो है ही बहुत पावरफुल वर्ल्ड का जो है वो बेहतरीन परफॉर्मर, सिंगर था। तो उसकी वीडियो रिलीज़ हुई थी 1984 में, थ्रिलर, जिसमें बिली जीन, थ्रिलर और उसके 3-4 गाने थे जिसमें वो कुछ वो कब्रिस्तान के अंदर मुर्दों के साथ डांस-वांस कर रहा है और बड़ा ज़बरदस्त उसका डांस ज़्यादा, सिंगर तो बहुत सारे, डांस बड़ा मशहूर हुआ। मैंने वो वीडियो देखी जब ये वीसीआर का दौर था। ओके। वीसीआर के दौर में तो फिर हम अक्सर जो मैंने वो वीडियो मंगवाई तो मैंने देखी, मैंने कहा वो तो ये तो बिल्कुल मेरे जैसा है। मैं भी दुबला-पतला था उन दिनों और बिल्कुल मैं पिचके गाल थे और फिर मैंने सोचा कि ऐसे ही बनना है तो फिर अपना हुलिया स्टाइल बना लिया। यानी कि नाज़रीन को दिखता भी कि था कि आप माइकल जैक्सन हैं और अपनी परफ़ॉर्मेंस से भी आप बेहतरीन जो है आप उन्हीं की तरह परफ़ॉर्म करते थे। जी, जी, वो प पुराना जो मुझे जिन्होंने उस दौर में देखा हुआ है मैंने तो वो मुझे कहते थे कि तुम्हारी शक्ल मिलती है जो है वो माइकल जैक्सन, लेकिन असल शक्ल और चीज़ें से ज़्यादा मेरी परफ़ॉर्मेंस थी। वो ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है। यानी गले से एक वक़्त में 4 आवाज़ें फिर 5-7 और आवाज़ें जो है वो परफ़ॉर्म करना, ये अभी तक गले से ये टेक्नीक अल्लाह पाक ने मुझे ये जो टेक्नीक जो है मुझे टैलेंट एक्सीलेंट। तारक जैक्सन साहब, आप मुझे ये बताएँ कि आप एज़ ए तारक जैक्सन, आपका नाम तारिक महमूद है, जी, जी। तो ये कैसे एस्टेब्लिश हुए? इस हवाले से बताएँ मुझे। वो एक तो हुलिया मेरा मैंने वैसे बनाया था, ऐनक शैनक पहनता, तो एक कराची के अंदर एक शो था, तो वहाँ बुशरा अंसारी एज़ ए एंकर थी। वो 5-6 शो थे एक हफ्ते के अंदर, तो वो मैंने उसमें जब परफ़ॉर्म करने का मौका मिल गया, तो बुशरा अंसारी ने मुझे देखा, तो देखने के बाद वो माइकल जैक्सन की झलक, तो उसने फिर मुझे एज़ ए तारिक जैक्सन के नाम से पुकारा और वो उन दिनों की बड़ी टॉप ऑफ द लिस्ट एंकर थी, तो फिर मेरा नाम और क्राउड भी बहुत अच्छा था, तो मेरा नाम कराची के अंदर बल्कि मीडिया के अंदर तारिक जैक्सन पड़ गया। आपने अपनी परफ़ॉर्मेंस से भी ऑडियंस को उस वक़्त महसूस किया कि उन्होंने कहा हाँ, जो बुशरा अंसारी ने अगर तारक जैक्सन के नाम से पुकारा है, तो ये परफ़ॉर्मर भी बहुत अच्छा है। यही यकीनन वो मेरी परफॉर्मेंस जैसे ही मैं बीट शुरू करता था माइकल जैक्सन में, तो आवाम तालियां बजना शुरू हो जाती थी। उस वक्त साहब मुझे ना कभी तसव्वुर भी नहीं मैं किया था कि मैं मेरा नाम माइकल जैक्सन को मैं पसंद कर रहा हूँ और उसको वो जैसे शोहरत और क्रेज लेना, मेरा नाम ही तार जैक्सन पड़ गया। ये मुझे बड़ा
طارق جیکسن صاحب، پتہ ہے کیا ہے کہ یہ قدرت کا نظام ہے، یہ اب بھی کسی ٹارگٹ کو کوئی بندہ سلیکٹ کرتا ہے اور پھر اس کے لیے محنت کرتا ہے، اپنا دن رات ایک کرتا ہے اور شد کے دل سے اپنا کردار ادا کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس مشن میں، اس مقصد میں اسے کامیاب کرتا ہے. صحیح. تو آپ بھی یقیناً آپ نے محنت کی اور آپ نے پرفارمنس دی تو لوگوں نے آپ کو لائک کیا. تو طارق عزیز صاحب کے بولنے کا انداز کمال ہے، ان سے میں بڑی انسپائریشن، تو ان کا وہ انداز میں سناتا ہوں، اور میرے لیے بہت باقاعدہ میں نے عرفت صاحب اجازت لی تھی ان سے. اچھا ان کی اجازت دینے کا انداز بھی میں کہ وہ جی طارق صاحب میں نے تہاڈی آواز اسٹیج تے سنانی شروع کیتی ہے تے مینوں اگر پراپر اجازت دے دیو تے کہندے ہاں میری آواز بھی تو سنا دے، معین اختر بھی میری آوازاں سناندا رہیا تے تم ہی ہٹ ہو جا، کوئی گل نہیں. تو طارق عزیز صاحب نارمل پنجابی بولتے تھے، لیکن وہ میرے لیے اعزاز، تو اپنے شو میں بھی مجھے اپنا ان کی ویسے بعد میں جب لاہور آ گئے تو پھر ان کا آخری میں نے شو جو کیا ان میں ان کی آواز بھی سنائی، ان کے کہنے پہ وہ میری بھی آواز سنا دے. تو پہلی وہ جو میں ان کا جو انداز ہے میں سناتا ہوں. تو ان کا جو انداز، اور جس میں بیسٹ نیشن آرگنائزیشن کا پیغام بھی ہوگا، انسانیت کا، علامہ اقبال کا پیغام، طارق عزیز کا انداز لب و لہجہ. ابتدا کر رہا ہوں رب کریم کے بابرکت نام سے، جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے، دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کو طارق عزیز کا سلام پہنچے. ویسے تو آج رکشی اور نیلا نہیں آئی، آج وہ چھٹی پہ ہیں، میں اکیلا ہی آیا ہوں. ایک پیغام پوری دنیا کے انسانوں کے لیے، خاص طور پہ شاعر مشرق علامہ اقبال کہتے ہیں، اسی روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا کہ تیرے زمان و مکان اور بھی ہیں، اور ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور ابھی ہیں. اگر کھو گیا ایک نشے من تو کیا غم، مقامات یاہو فغاں اور بھی ہیں. اور صوفیاء کا کیا خوب جو ہے وہ تصور ہے زندگی کے حوالے سے. صوفیاء فرماتے ہیں کہ مسجد تادے مندر تادے تادے جو کچھ ڈیندا، ایک بندے دا دل نہ ٹانی سونا رب دلاں وچ رہندا. اس وقت پوری دنیا کا جو مسئلہ ہے دلوں کو دکھانا ہے. کوئی مانگ رہا ہے، کوئی بھوکا ہے، کوئی پیاسا ہے، تو وہ اس کا دل دکھ جاتا ہے. تو دلوں کو نہیں دکھانا اور دلوں کا احترام کرنا ہے. اور سب سے جو دنیا کا نازک دل ہے نا، وہ ماں کا دل ہوتا ہے، اس کے بعد باپ کا دل ہوتا ہے. ماں باپ کے دلوں کا وہ تو اف بھی بوڑھے جب ہو جاتے ہیں نا ماں باپ، تو جب وہ اف بھی کہیں تو وہ اس کو اچھا نہیں لگتا. لیکن عرش والا جو ہے وہ ناراض ہو جاتا ہے. عرش والا کہتا ہے کہ میں دنیا آخرت میں اپنے نافرمانوں کو برداشت کر لوں گا، لیکن ماں باپ کے دل دکھانے والوں کو میں برداشت نہیں کروں گا، دنیا آخرت دونوں میں ناکام کر دوں گا. تو بڑی احتیاط رہے. اور اس کے بعد اور جو خاندانی رشتے ہیں، دادی کا دل، دادا کا دل، نانا کا دل، نانی کا دل، پھپھو کا دل، پھپھا کا دل، تایا کا دل، تائی کا دل، اور خالہ کا دل، خالو کا دل، اور سب سے جو نازک دل ہے وہ بیگم کا دل. بیگم کا دل بڑا وہ بھی نازک ہوتا ہے، لیکن بیگم کے معاملات میں اگر آپ احتیاط کریں گے، ان کے غصے کو برداشت کرنا ہے، کیونکہ ہم نے جو ہے یہ گھر کا نظام چلانا ہے. بچوں کی تربیت جو کرتی ہے، کھانا پکاتی ہے، کپڑے دھوتی ہے، اور بچوں کی تعلیم و تربیت کرتی ہے، تو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. خاص طور پہ ویلفیئر آرگنائزیشن کا جو پیغام ہے، ارض پاکستان بنانے سے سنوارنے تک کا سفر جاری ہے اور یہ جاری رہے گا. بیسٹ نیشن ویلفیئر آرگنائزیشن کا جو پلیٹ فارم ہے، یہ پیغام دیتا آؤ بیسٹ نیشن کے پلیٹ فارم سے ہم اس ارض پاکستان کو سنوارے. ایک پیغام بیسٹ نیشن آرگنائزیشن کا جو مشن ہے، تربیت و تعلیم، صحت، دوست، آگاہی، مہارت اور روزگار سب کے لیے. اور یہ اصل پیغام ہے. ہم نے اس پیغام کے ساتھ
پہ عمل کرنا ہے اور ہمارا ساتھ دینا ہے۔ اور خاص طور پہ ایک اور خوبصورت شعر جو علامہ اقبال نے اس قوم کے لیے کہا ہے، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ بہت خوب طارق جیکسن صاحب، آپ میں ایک لیجنڈ جو ہمارے سپر اسٹار اینکر تھے طارق عزیز صاحب جی، ان کی آپ نے پروڈی کی بڑے خوبصورت انداز میں اور بڑے خوبصورت میسیج دیے۔ یہی ایک بات ہے کہ جو بڑے فنکار ہوتے ہیں ان کی جو آواز ہوتی ہے اور ان کی جو انہوں نے عوام کو ڈلیور کیا ہوتا ہے، جب اس انداز میں ہم کوئی اچھی بات ناظرین تک پہنچاتے ہیں تو یقیناً ان کے دل کو اور دماغ کو لگتی ہے۔ اور ہماری اس پروگرام میں بھی یہی کوشش ہے کہ ہم جو آج کے جو فنکار ہیں، جو صلاحیت رکھتے ہیں بڑی شخصیات کی پروڈی کرنے کی، ان کو گاہے بگائے ہمارے بیسٹ نیشن انٹرٹینمنٹ اینڈ آگاہی پروگرام میں بلاتے رہیں اور ان کی خوبصورت جو ان کی صلاحیتیں ہیں وہ آپ تک پہنچاتے رہیں اور اچھے اچھے خوبصورت پیغام بھی آپ انجوائے کریں، تاکہ ہم مل کر یکجا ہو کر کندھے سے کندھا ملا کر ہم اس پاک دھرتی کو سنوارنے میں اپنا کردار ادا کریں اور ایک بہترین قوم کی تشکیل میں ہم مل کر آگے بڑھ سکیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں۔ تب تک اپنے میزبان الفت رسول جویہ کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔